السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ بہت زیادہ دوست یہ شکایت کرتے ہیں گردن میں اور کندھوں میں درد ہوتی ہے۔ ایک تو سیٹنگ کی وجہ بھی ہو سکتی ہے، زیادہ کام کرنے کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے، کمزوری کی وجہ بھی ہو سکتی ہے، عمر کے لحاظ سے بھی ہو سکتی ہے، کسی کو جریان ہو، کثرت سے اتلام ہوتا ہے اس کے لیے بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے لیے دو دوائیاں ہیں، ایک جلسیمی میں آپ نے لینی ہے 200 طاقت کی، صرف 2 قطرے صبح کے وقت کھانے سے پہلے آپ نے لینے ہیں آدھے گلاس پانی کے اندر، اور دوسری دوائی جو ہے وہ ہے ایسڈ ٹکری کا، یہ 30 طاقت لینی ہے، 2 قطرے دن میں 3 مرتبہ آدھے گلاس پانی کے اندر کھانے سے پہلے لینے ہیں۔ انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر آپ واضح فرق آپ کو محسوس ہوگا۔ دوستو، ہماری صرف آپ سے یہ ایک گزارش ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔